वेलकम करेंगे हमारे सेगमेंट मिलो पाकिस्तान से, जिसमें हमेशा हम फीचर करते हैं पाकिस्तान के वो होनहार शहरी और हमारे वो पाकिस्तानी बहन और भाई हु लिविंग देयर ड्रीम्स एंड एक्चुअली इंस्पायरिंग अस टू डू द सेम। आज एक दफ़ा फिर आपकी मुलाकात कराएंगे मेंबर्स ऑफ द वुमेन्स नेशनल फुटबॉल टीम ऑफ पाकिस्तान, जिन्होंने एक दफ़ा फिर हमारा सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया। ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं है कि पाकिस्तान में स्पोर्ट्स परसू करना बहुत मुश्किल है, लेकिन ख़वातीन के लिए तो मुश्किलें कई गुना ज़्यादा हैं। तो यकीनन क्रेडिट जाता है इनके फुटबॉल क्लब को भी, लेकिन एक दफ़ा फिर ज़रा झलकियाँ देखिए ज़बरदस्त मैच की, जब सऊदीया की टीम से मद्दे मुकाबल थी हमारी विमेंस टीम और स्कोर था 1-0, पाकिस्तान का 0 स्कोर था, लेकिन फिर ये शानदार तरीके से एक और गोल किया गया। द स्कोर वाज बैलेंस्ड एंड दिस ट्रूली इंस्पायर्ड अस ऑल एंड मेड अस ऑल हैप्पी। आज एक दफ़ा फिर इसी टीम से हमारी जो नेशनल फुटबॉलर्स हैं उनको हमने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि हाउ इज फॉर देम और अगली जो उनकी निगाह है वो किस चैंपियनशिप के ऊपर है। तो आइए आपको इनसे इंट्रोड्यूस करते हैं। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जी हमारे साथ मौजूद है द को फाउंडर एंड डायरेक्टर ऑफ द कराची सिटी फुटबॉल क्लब, जिसके तकरीबन 6 प्लेयर्स ने पाकिस्तान की इस टूर्नामेंट में, सऊदी अरब में होने वाले टूर्नामेंट में इनके 6 खिलाड़ियों ने पार्टिसिपेट किया एंड दे वर देयर एज टीम पाकिस्तान। इसके अलावा एक जो इनकी प्लेयर हैं शी एक्चुअली वेंट अहेड एंड शी प्लेड अंडर 19 का वर्ल्ड कप भी इन्होंने खेला। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद हैं शाहजेब अहमद खान। थैंक यू शाहजेब फॉर बीइंग हियर। और आप ही के साथ तशरीफ रखती हैं सुहा हिरानी, मिडफील्डर हैं जी पाकिस्तान नेशनल टीम एंड कराची सिटी फुटबॉल क्लब में, एंड ऑफ कोर्स वी आल्सो हैव विद अस नकिया अली हु इज अ फॉरवर्ड फॉर पाकिस्तान नेशनल टीम एंड द कराची सिटी फुटबॉल क्लब। थैंक यू सो मच गाइस फॉर बीइंग हियर, इट इज सच अ प्लेजर। सबसे पहले जी सोहा एंड नकिया, आपसे पूछना चाहूँगी हाउ इज दिस एक्सपीरियंस। यानी हम सब सिर्फ ये जब वीडियो देखते हैं ना, मुझे लगता है ये करिकुलम में लगा देनी चाहिए। जब आपकी टीम अपने आप को बकअप कर रही होती है, द वे दे हडल, द वे दे cheer for each other and they support each other, और जिस तरह आप लोगों ने दिल से पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए जिससे वो जोश और खरोश आया, क्या फीलिंग्स थी उस वक्त सोहा? Obviously it was a very great experience for us. हमारे लिए like it's our dream come true to represent Pakistan at such a stage. That being said, बहुत प्रेशर होता है, बहुत मुश्किल होता है कि आप हार रहे हैं, मतलब हर तरफ से प्रेशर आ रहा होता है कि पाकिस्तान को आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो आपको एक हल्की सी डिसअपॉइंटमेंट भी हो रही है because of the tense feeling. बहुत टेंशन हो रही होती है इन जनरल इन कैंप। आप ऐसे टूर्नामेंट में जा रहे होते हैं, आपको स्ट्रेस बहुत होता है, बट ओवरऑल द वे वी फिनिश द टूर्नामेंट द एक्सपीरियंस वाज रियली गुड। वी गॉट टू लर्न अ लॉट बिकॉज हमारी नेशनल टीम अभी भी इट्स न्यू, सो any experience we get is great, but overall we're glad that we could make Pakistan proud in whatever way was possible. You definitely made us proud, yeah. And you definitely are the pride of Pakistan. नकिया, आपसे पूछना चाहूँगी बिकॉज इससे पहले आपकी एक और टीम मेंबर से हमारी मुलाकात हुई, सहीला से, who resides in लियारी। तो मैं पूछना चाहूँगी कि जब आप लोग प्रैक्टिस करते हो और कराची के हर इलाके से, यानी द लीस्ट सर्व्ड इलाकों से भी लोग आते हैं एंड देन प्रिविलेज्ड बैकग्राउंड से भी लोग आते हैं, जब आप लोग ऐसे टीम प्रैक्टिस कर रहे होते हो तो क्या डायनामिक्स होते हैं, क्या कोई फ़र्क नज़र आता है? हाउ डू यू जेल टुगेदर एज अ टीम? I think that's the best part about football, that it doesn't matter where you're from or like what language you speak to, because like I think a lot of us some of us spoke in English and some of us spoke in Urdu, but when we're playing it doesn't matter. That's the best part of the game. और आपने क्या सीखा है? यानी अगर आपसे मैं बात करूं, मुझे पता है कि आप लोग ज़्यादा फ्लुएंसी में अंग्रेजी में बात करते हो, टीम मेंबर्स साथ होते हैं तो एक दूसरे के लिए कोई पेट फ्रेजेस हैं एक दूसरे को बकअप करने के लिए? क्या सीखा है स्पेशली फ्रॉम योर फ्रेंड्स इन लियारी? आई थिंक हम मजाक में, मतलब बहुत आपस की बातें मजाक में करते हैं कि कुछ लोगों का कोई तरीका होता है बात करने का, बट एट द एंड ऑफ द डे हम सब ऑन द पिच। अभी तक कोई बलोची के फ्रेजेस नहीं सीखे तुम लोगों ने यार, ऐसा कैसे हो सकता है? वैसे तो हमें अलाउ नहीं है कि वी आर ओनली अलाउड टू टॉक इन 2 लैंग्वेजेस बिकॉज नेशनल टीम में ये होता है कि कुछ लोग हुंजा से होते हैं, कोई कहीं और से होता है, तो हमें सिर्फ 2 लैंग्वेज में बात करना अलाउ है। बट आपस में छुप के मतलब हम बात करते थे कभी कभी, जैसे हुंजा वाले लोग अपनी बातें करते थे, बट ओवरऑल पिच में उर्दू में हम नारे लगाते थे एक दूसरे को बकअप इसी तरह करते थे। And I think that is why Pakistan Zindabad binds you so well together. कि at the end of the day it doesn't matter कि आप किस इलाके से, आप कौन सी बोली बोलते हैं, हम पाकिस्तानी हैं और हम पाकिस्तान के लिए खेल रहे हैं। मुझे ये बताएं शाहजेब, yours is the only most resourceful club, और इसमें वाकई आप ख़वातीन के लिए, जो ख़वातीन खिलाड़ी हैं उनके लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं। हाउ वाज दैट एक्सपीरियंस और ये कितनी अपहिल जर्नी थी, इसमें क्या क्या मुश्किलात आई?
آئی تھنک ہمیں ابھی ہمارا بھی ریلیٹیولی نیو کلب ہے, آئی تھنک ہمیں 1.5 ایئر ہوا ہے. تو انیشلی جب ہم نے اسٹارٹ کیا تھا تو ہم نے اپنے وومنس پروگرام پہ فوکس کیا تھا. تو ہمارا یہی آئیڈیا تھا کہ ہم ان کو اچھی طریقے سے فیسیلیٹیٹ کریں. ہم نے ان کو ہر چیز ٹاپ کوالٹی دی, ہمیشہ ان کی ٹریننگز بہت ریگولر رہی ہیں. ہمارے پاس پورے کراچی سے اور دوسری سٹی سے بھی لڑکیاں آتی ہیں کھیلنے. تو آئی تھنک بہت اچھا مائنڈ سیٹ ہے, اور ان کی اپنی بھی بہت محنت ہے. یہ لوگ بہت ریگولر ہیں, بہت محنت کرتی ہیں. تو آل دو اٹ وازنٹ ریئلی ایزی, لیکن ہم نے بہت محنت کی. ہمارے پاس ماشاء اللہ اسپانسرس کا بھی سپورٹ تھا. انیشلی جب ہم نے اسٹارٹ کیا ہم نے ان کا ٹور بھی کرایا تھا, پہلے کلبس میں نہیں ہوتا. تو اب ماشاء اللہ فٹ بال اتنی پروموٹ ہوگی, ہمیں دیکھ کے دوسرے کلبس بھی ہیں جو اب کوچ کر رہے ہیں پلیئرس کو بھی, ان کو اور ریسورسز دے رہے ہیں, سیلریز آ رہی ہیں. تو اچھا ہے, فٹ بال پروموٹ ہو رہی ہے. جیسے میں نے ایک بڑی انفارچونیٹ ریالٹی دیکھی. آئی واز آن دا جیوری آف دی کے الیکٹرک سوشل امپیکٹ اینڈ انوویشن چیلنج, جس کے اندر بہت سارے ایسی فلاحی کمیونٹی آرگنائزیشن سے could come forward and present an idea. اور مجھے یاد ہے ایک فٹ بال کلب آیا دیٹ از اگین ورکنگ ود دی انڈر سروڈ ایریاز. انہوں نے کہا ایک بلٹ ان ڈس ایڈوانٹیج یہ ہے کہ ہمارے پلیئرس میں جوش اور جذبہ ہے, لیکن فزیکل اسٹرینتھ کے لیے ان کی ڈائٹ, خاص طور پہ جو انڈر سروڈ ایریاز ہیں, وہ ہے ہی نہیں. یعنی وہ بیچارے کہیں نہ کہیں دس بیکمز اے بلٹ ان ڈس ایڈوانٹیج فار دیم. تو آئی ایم شیور کہ یہ پرابلم آپ نے بھی فیس کی ہوگی. اس کے لیے کیا سولوشن ہو سکتا ہے؟ دیکھیں یہ لانگ ٹرم پروسیس ہے. اوبیسلی ہم بھی ایک لمٹ تک ہی کر سکتے ہیں, ریسورسز ہوتی ہیں, لیکن ڈائٹ بہت ضروری ہے. اینڈ ہماری پلیئرس کو تو فارچونیٹلی زیادہ تر جس بیک گراؤنڈ سے آتی ہیں تو وہ اپنے ان چیزوں میں لک آفٹر کر لیتی ہیں. باقیوں کو ہم پرووائڈ بھی کرتے ہیں, جتنا ہمارے کلب کی طرف سے ہو سکتا ہے ہم فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. لیکن ظاہر ہے بہت بڑا امپیکٹ ہوتا ہے ڈائٹ کا. اینڈ اب یہ باہر بھی گئی تھی تو ان کو یہ آئیڈیا ہے کہ فٹ بال بہت فزیکل گیم ہے, اینڈ جب تک آپ کی ڈائٹ نہیں ہوگی, نیوٹریشن صحیح نہیں ہوگا, تو آپ اس طریقے سے پرفارم نہیں کر سکتے. صحیح. مجھے یہ بتائیں کہ واٹ آر دا فیوچر پلانس. اب جیسے ایک چیمپئن شپ ہم نے سعودی میں دیکھی, ایک آپ کی پلیئر نے آلریڈی انڈر 19 ورلڈ کپ کھیلا ہے. ان لڑکیوں کے لیے آپ نے کیا سوچا ہے, اینڈ آر یو ایبل ٹو گیٹ انٹرنیشنل لیول کوچنگ ان پاکستان؟ کیا ہم کوچز کو بلا سکتے ہیں؟ ان کے لیے مزید آپ نے کیا سوچا ہے؟ آئی تھنک اسکائی از دا لمٹ. ہم لوگ نے تو ہمیشہ سوچا ہوا ہے کہ آلدو ہماری جب سے کلب بنا ہے وی ہیو ون ایوری سنگل ٹورنامنٹ, اینڈ ابھی تک کوئی میچ ہماری ٹیم ہاری ہی نہیں ہے. بٹ دس ڈزنٹ اسٹاپ ہیئر, وی آلویز وانٹ ٹو گیٹ بیٹر. ہم نے ابھی سے ہی اگلے سال کی پلاننگ کی ہوئی ہے. وی وانٹ ٹو ٹیک دیم ٹو ادر کنٹریز اینڈ پلے, not just the national team, as a club as well. We want to expand more. We want more tours for them, give them more exposure. تو ہماری طرف سے تو we are planning and trying to get better. And ہمارے اپنے جو کوچ ہیں کراچی سٹی کے, وہ بھی فورن qualified ہیں. Absolutely, and they're foreign qualified. They have the relevant experience. میں یہ ہماری جو دونوں پلیئرز ہیں, اب ان سے کچھ ذرا ان کے دل کی بات کرنا چاہوں گی. نہ کیا ہمیں پاکستان میں وی آر جنرلی نون ایز اے کرکٹنگ نیشن. کرکٹ کے علاوہ باقی اسپورٹس میں ذرا ہوتا ہے, اس کو سپورٹ اینڈ ریسورسز بھی کم ملتے ہیں. ایز اے فٹ بال پلیئر اس بات پہ کیا کہنا چاہو گی؟ از دا مائنڈ سیٹ چینجنگ آہستہ آہستہ, یا دیر از اے لاٹ ٹو بی ڈن اینڈ سم ٹائمز اٹ میکس یو اینگری؟ I think the mindset is changing. Like this time we got a lot of more like positive feedback. Even when we drew the match or we lost the match, everybody was like, oh, you guys played well, or it was like a good fight. And I think people still watch a lot of more cricket because that's been going on for a really long time. But we just started, and I think over time we will grow because everybody really wants to play. And بالکل. سوہا, یہ بات ایک پریولیج سے کم نہیں ہے. پاکستان میں سپورٹس کرنے کے لیے بہت جتن کرنے پڑتے ہیں, میل ہو یا فیمیل. ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی اپنی ہر ایک کی اپنی بیٹلز اور اسٹرگل سٹوری رہی ہے. فٹ بال اور خاص طور پہ خواتین کا فٹ بال از ناٹ اے لیول انکلوسو فیلڈ. ہمارے ملک کے بہت سارے علاقے ہیں جہاں پہ ٹریڈیشنل کنزرویٹو مائنڈ سیٹ اس کو الاؤ نہیں کرتا. اور مجھے خود بڑی حیرت ہوتی ہے, میرا پرسنل پین پوائنٹ ہے. ان آرڈر ٹو رینڈر سپورٹ آئی واز دیئر فار اے فیو آف دا ویمن فٹ بال میچز, اور میں نے جب اس کی تصاویر لگائیں تو پہلا فوکس لوگوں کا پہناوے پہ جاتا ہے اور کلوز کانٹیکٹ پہ جاتا ہے, ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا. ہاؤ ڈو یو ڈیل ود دیٹ اینڈ واٹ وڈ یو سے ٹو اٹ؟ I mean, obviously it's very frustrating کہ فرسٹ آف آل ایز اے وومن ان پاکستان آپ کو بہت لڑائی کرنی ہوتی ہے بس فٹ بال کھیلنے کے لیے. آئی تھنک شاہزیب نوز کہ ہاؤ مچ یو اسٹرگلڈ, اور ہمارا اٹس آر پیشن دیٹ کیریز اس تھرو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. بٹ اٹس فرسٹریٹنگ کہ آپ اتنا کر رہے ہو اور پھر وہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے شارٹس پہنی ہے یا کیا پہنا ہے. بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یو ٹیک اٹ ان فرام ون ایئر, یو ٹیک اٹ آؤٹ فرام دی ادر ایئر بیکاز. بٹ سوہا, یو وینٹ ٹو سعودی. مجھے بتاؤ کہ دوسرے جو مسلم ممالک ہیں, سعودیہ کی ٹیم بھی موجود تھی, دے آر آلسو الٹرا ہائیلی کنزرویٹو.
how do those players deal with it? تو یہ صرف ہمارا دکھ ہے یا یہ تمام مسلم کنٹریز میں یہ پرابلمز ہیں؟ I think a lot of Muslim women go through it کہ they've been criticized on what they're wearing, کہ حجاب نہیں پہنا ہے, آپ نے ٹائٹس نہیں پہنی ہے, but I think یہ چیزیں اگنور کرنی پڑتی ہے because ابھی بھی ہم کافی conservative society ہے, but hopefully the mindset will change کہ ہم دکھائیں گے کہ we're capable of doing things and the mindset is changing. I think you're already proving that. Yeah, because آپ کی ہر جو victory ہے, it is a victory for all the women, all the girls who out there have a dream. So congratulations to you for that. Thank you Soha and Nakiha. May you go places. بہت زیادہ ڈیمانڈ تھی. آپ کو پتہ ہے میرے پاس ڈھیروں میسیجز اور ای میلز آئے کہ they wanted to meet you. And I feel very overwhelmed talking to you. So thank you guys for being here. You're truly heroic and continue making strides ahead. Thank you Shahzeb for supporting them and for providing them with the right training and for bucking them up. I think کہ ہمیں encourage کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم ایک inclusive معاشرہ بن سکیں.